जूम करना हो तो 2 पे दबाना क्लिक तो जूम हो जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर वाफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और बस एज़ यूजुअल मौसम बहुत ही खुशगवार बने हुए है, धूप खिली हुई है। धूप में बैठने से वाकई में गर्मी लगती है और बस सुबह शाम बहुत ही सर्दी होती है, क्योंकि चिले कलान का टाइम चल रहा है, तो उसमें मतलब सर्दी तो होनी चाहिए। बाकी बस मैं अपने छट पटपट वाले किचन में बैठी हूँ। यहाँ पर मेरा बुखारी है, यहाँ पर लकड़ियाँ हैं और यहाँ पर मैंने वो खिड़की खोलना पड़ता है, क्योंकि इसका जो पाइप है वो बाहर निकालने के लिए, तो इसीलिए यहाँ पर हमने पीस ऑफ प्लाईवुड लगा दिए हैं। तो उस पीस ऑफ प्लाईवुड को मैंने थोड़ी सी सजा ली है, तो सिंपल और स्वीट सी लग रही है और बस दिल बहुत ही सुकून भरा है, तो इसीलिए एवरीथिंग इज़ लुकिंग गॉर्जियस। तो बाकी बस महल हो, हीरा मोती हो, कुछ भी हो, सुकून नहीं है तो कुछ भी मज़ा नहीं आएंगे। तो बस अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिली सुकून बहुत ही ज़्यादा मुझे दी है। उस चीज़ के लिए मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और बाकी बस आज मैंने सोचा कि मैं थोड़ी सी आप लोगों के साथ गुफ्तगू कर लूँ। और गुफ्तगू क्या होगी? गुफ्तगू ये होगी कि हम सोच रहे थे कि थोड़ा हम घूमने जाएं यहाँ वहाँ। फिर मैंने सोचा कि बर्फ़ नहीं हो रही है तो बर्फ़ का मज़ा मतलब अच्छा होता है ना बर्फ़। अभी बर्फ़ नहीं हो रही है तो क्या किया जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब इंशाल्लाह चाह ना होंगे अल्लाह का, तब ज़रूर बर्फ़बारी होगी। वरना इंसान के मतलब करतूतों से, हरकतों से है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त थोड़ी बहुत नाराज़ है हमसे, हम सब लोग से। इसीलिए अल्लाह से रुजू हो जाए, तौबा इस्तिग़फ़ार करे और बस अपने दीन इस्लाम से मोहब्बत करें। यही बहुत मतलब अच्छी बात होगी, क्योंकि अपने दीन इस्लाम से मोहब्बत करेंगे तो फिर हम बहुत सारी चीज़ों से बाज आएंगे, गुनाहों से, और जो भी चीज़ें मतलब शरीयत में नाजायज़ है उन चीज़ों पे हम फोकस्ड रहेंगे। और बाकी तो बस यही है कि गुजारा माश हलाल होना चाहिए, जुज़ जो है वो हलाल होना चाहिए। और जुज़ जो है वो बेसिक का फॉर्म होता है और उसमें बहुत ही बारीकी के साथ हमें नज़र गुज़र करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हलाल जो कमाई है वो बिल्कुल हलाल ही होनी चाहिए, कोई भी मिलावट नहीं होनी चाहिए। और हराम हराम है, हराम में हलाल की मिलावट का तो सवाल ही नहीं है। हराम हराम है, हलाल इज़ हलाल, हलाल में कोई भी ज़रा सा भी हराम का मिलावट नहीं होनी चाहिए। तो इसी तरह से कुछ भी कारोबार हो, कुछ भी हो, इंसान को देख दुख के करना चाहिए, क्योंकि कारोबार में भी आज बहुत सारे ऐसे कारोबार होते हैं, होते तो है तिजारत, लेकिन उस तिजारत में बहुत सारे मतलब नाजायज़ कहेंगे। ये मैं और आप नहीं कह रहे हैं, ये शरीयत कह रहे हैं, कुरान कह रहे हैं, हदीस कह रहे हैं। जैसे मिसाल के तौर पे कुछ आदमी कुछ ख़रीद फ़रोख्त भी कर रहा हो, तो वहाँ पर कुछ मतलब इंसानी शक्ल की चीज़ें बेच रहे हो, या फिर कुछ आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स बेच रहे हो जिसमें शक्लें हो, और जिसमें छोटी मोटी हम देखते हैं फुटपाथों पर भी मुसलमान भाई दाढ़ी रखे हुए हैं और कुछ बेचारे फुटपाथ पे बेच रहे हैं। हमें लगता है बेचारा, लेकिन बारीकी से जब देखते हैं तो वो छोटे छोटे स्टैचूज़ बेच रहे होते हैं, नॉन मुस्लिम्स के बुत बेच रहे होते हैं छोटे छोटे। मतलब वो तो सरासर हराम है। अब वो हम उससे बहस करने बैठेंगे तो जाहिलों से बहस करना ही फजूल है। और इस तरह के ये तो हुए छोटे लोग जो छोटे कारोबार करते हैं, लेकिन हराम हराम ही है। तो इसी तरह से बड़े कारोबार लोग करते हैं, उसमें भी इसी तरह के मतलब होते हैं, है ना। तो उसी तरह से कारोबार में भी बहुत, कारोबार तो सुन्नत है तिजारत करना, लेकिन आज तिजारत में भी हराम की मिलावट इस कदर पैमाना चल रहा है कि क्या कहूँ। हम बिज़नेस कर रहे हैं लेकिन वो बिज़नेस सरासर हराम है।
اور اسی طرح سے آرٹیفیشل چیزیں بیچنا، پھر اس پہ بہت زیادہ قسمیں کھانا اور آرٹیفیشل کو ریئل کہنا اور ڈپلیکیٹ مال کو ریئل کہنا، تھرڈ نمبر چیز کو فرسٹ نمبر کہنا، اور بہت سارے مطلب وجوہات ہوتے ہیں. تو یہ سب چیز سراسر غلط ہے. تو کاروبار بھی نرم ملائم ہلکا پھلکا کیجیے اور اچھے کوالٹی بیچیے. اور اگر آپ کو واقعی میں اللہ اور رسول کے دل میں محبت ہو، فکر ہو، ڈر ہو، تو آپ اچھی کوالٹی بیچ رہے ہو تو اس اچھے کوالٹی کا پھر آپ قیمت لگا سکتے ہو، کیونکہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ یہ اچھا کوالٹی ہے. تو وہاں پر آپ تھوڑی بہت منافع تھوڑا زیادہ آپ رکھ سکتے ہو، وہ جائز ہے. اب اگر کوالٹی اچھا نہیں ہو، بس اچھا بالکل نہیں ہو، دیکھنے میں بس ابھی چمک دھمک ہو بھی لیکن کوالٹی اچھا نہ ہو، آپ کا اپنا خرید بھی مطلب کم ہی ہو، پھر بھی آپ اس کو مہنگے دام میں بیچ رہے ہو، پھر یہ بھی حرام ہے. کیونکہ جھوٹ بولنا اور دغا کرنا اور اس طرح کے کاروبار کرنا بالکل جائز نہیں ہے. تو اسی طرح سے بس اللہ تعالی ہم سب کو جائز کام اور حلال کی روزی روٹی صحیح معنوں میں کمانے کی توفیق اور نصیب ادا فرمائے. اور باقی بس انصاف کیجیے ہر ایک کے ساتھ، اور انصاف میں ہی بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. اور میرا تو اپنا ایک چھوٹا سا ریسٹورنٹ ہے، شکر الحمدللہ. پتہ نہیں چلتا بالکل بھی نہیں ہے کسی کے نظر سے دیکھا جائے تو، لیکن برکت بہت ہے. تو اسی لیے میں اللہ سے بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور آرڈرز آتے ہیں تو آرڈرز میں لیتی ہوں تو اس میں بھی بہت برکت ہوتے ہیں. اب آج رجب کا آج ہے 2 تاریخ، آج رجب کا 2 تاریخ ہے. تو کل سے رجب کا مہینہ شروع ہو گیا، تو میرا دل تو باغ ہے. تو رجب کا مہینہ بھی بہت برکت والا ہوتا ہے. تو میں نے سوچا کہ آج سے میں ایک دکان میں خود کے لیے لے رہی ہوں، اور وہاں پر میں ریڈی میڈ چیزیں ڈالوں گی مکس میں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ برکت انشاءاللہ ضرور کریں گے. تو یہ حسرت نہیں ہے کہ بہت بڑا کاروبار ہو میری، یہ ہو وہ ہو، نہیں. میرا اپنا دکان رہے گا ایک، اور وہاں پر بس کچھ بھی چیزیں ہوں گے، اچھے ہوں گے، چوزن تھنگس ہوں گے جو پیارے پیارے ہوں گے. تو انشاءاللہ اللہ سے امید ضرور کروں گی کہ اچھے کاروبار چلے، اور تاکہ میں کسی کو مدد کر سکوں، کسی کو کچھ دے سکوں. مجھے دینا بہت اچھا لگتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کسی کو مدد بھی کرے تو مجھے ذریعہ بنا دے. تو بس میں یہی چاہوں گی کہ میرا دکان چلے، اور اس میں سوٹس بھی رکھوں گی. پھر اس کے لیے میں کچھ راستہ بھی دیکھتا ہوں. اگر کوئی سوٹ والے لوگ مجھے اگر سوٹس میں وہاں سے لوں پھر یہاں میں بیچوں، تو اس طرح کی تجارت میں کرنے جا رہی ہوں. تو اسی لیے یہ آپ لوگ سے میں ابھی بات شیئر کر رہی ہوں. لیکن ابھی پوری مکمل طور سے ابھی کچھ بھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا ہے. ابھی بعد میں جاؤں گی اور اپنے ہسبینڈ سے بات کروں گی، اور اگر وہ اجازت دے تو پھر میں 2 دکانیں، ایک ریسٹورنٹ، ابھی دونوں ریسٹورنٹ ہیں. تو ایک ریسٹورنٹ بنائے، ایک ریسٹورنٹ چل ہی رہا ہے تو دوسرا میں ریڈی میڈ لگا دوں گی. تو انشاءاللہ رحمان اللہ تعالیٰ برکت ضرور کریں گے. تو آپ لوگ بھی میرے لیے دعا کیجئے، اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کروں گی. اور دل میں سب کے لیے محبت رکھیے، کسی کو بھی گینا بغض عیبت غیبت شرک بدعت مت کیجیے، اور غیبت مت کیجیے. آپ کو نہیں پتہ کس کے لائف میں کیا ہوا ہے، کیا نہیں ہوا ہے، کیا گزرا ہے، کیا نہیں گزرا ہے. جب تک آپ کو کسی کے لائف کے بارے میں کچھ نہیں پتہ ہے تو غیبت مت کیجیے. اور مرنا تو سب کو ہے ہی، اور خاص کر عورتوں کو جو میری ماں کی عمر کے ہیں، مجھ سے بڑے ہیں، ان کو تو غیبت کرنا ہی نہیں چاہیے. کیونکہ میں نے نہ ان کا کچھ بگاڑا ہے، نہ ان کا کچھ لوٹا ہے، نہ ان کا کچھ کھایا ہے، نہ میں ان کو جانتی ہوں، نہ آپ مجھے جانتے ہیں. تو اسی لیے اگر جانتے بھی ہو تو بھی غیبت مت کیجیے. غیبت کرنا بہت بری بات ہے، اور غیبت مت کیجیے. اور انسان کو پہچاننے کی نظریہ رکھیے ضرور، کیونکہ انسان پہچاننا ایک بہت بڑا، وہ بھی ایمان کا درجات ہوتے ہیں. اگر آپ کسی برے مطلب آپ کے خیالات آ رہے ہو تو وہ درست ہے. اگر آپ اچھے کو برے بناؤ گے تو دیٹ از ناٹ فیئر.
اگر آپ اچھے کو اچھے سمجھو گے، برے کو برے سمجھو گے تو وہ بھی ایک ایمان کا درجات ہے. باقی ملتی ہوں تھوڑی دیر کے بعد. بنے رہیے میری ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ الرحمن.